کہتا ہوں سر ان کی چوکھٹ پر فدوی، بناتے مقدر محمد تقی ہے۔ یہ تھے جناب فدوی نقوی صاحب، جن سے آپ ان کا کلام سماعت فرما رہے تھے۔ حضرات، آج اس محفل کی خصوصیت یہ بھی ہے کہ ہر شاعر کو ایک مصرع دیا گیا ہے صرف ایک قطعے کے لیے، اور وہ مصرع اس طرح ہے کہ وہاں ہے مرضی داور، جہاں ہے موسیِ کاظم۔ تو ہر شاعر کم سے کم ایک قطع آج کے ممدوع کی شان میں ضرور پڑھے گا، اور اس کے بعد اپنا غیر طرحی کلام جو اس کا پسندیدہ ہوگا وہ پڑھے گا۔ میں قبل اس کے کہ بیرونی فہرست کا آغاز کروں، میں گزارش کر رہا ہوں آپ کے ایک اور محبوب ترین شاعر اہل بیت جناب زکی بھارتی صاحب کی خدمت میں جو تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں۔ جناب زکی بھارتی صاحب، ایک مطلع اور صرف پانچ شعر، بہت اختصار کے ساتھ۔ سید بھائی، جشن بھائی، وسیم بھائی، احمد عباس صاحب، تمام لوگ، صرف ایک مت، دو متلے اور چار شعر کرا ہوں بس۔ الہی آیتوں کے ترجمہ ہیں موسیِ کاظم، الہی آیتوں کے ترجمہ ہیں موسیِ کاظم، ہمیشہ سے خدا کے رازداں ہیں موسیِ کاظم، ہمیشہ سے خدا کے رازداں ہیں موسیِ کاظم۔ دوسرا مطلب پیش کر رہا ہوں شان بھائی، ویسے آپ آتے نہیں لیکن آ جائیے، آج آ جائیے، جب تک آپ آئیں گے نہیں ہم ٹائم ویسٹ کرتے رہیں گے، آپ تشریف لائیے۔ ایک باوز بلند نعرے صلوات شاہ فرما دیں۔ شکر گزار ہوں شان صاحب کا کہ جنہیں نے میری گزارش کو قبول کیا اور اسٹیج پر آ گئے۔ بہرحال پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں کہ بتائیں کیا کسی کو ہم کہاں ہیں موسیِ کاظم، بتائیں کیا کسی کو ہم کہاں ہیں موسیِ کاظم، جہاں ہے خالقِ اکبر وہاں ہے موسیِ کاظم، جہاں جہاں ہے خالق اکبر وہاں ہے موسیِ کاظم۔ شعر پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں کہ فلک سے آیا ہے قرآن زمین پر یہ بتانے کو، فلک سے آیا ہے قرآن زمین پر یہ بتانے کو، فضیلت کی زمین پر آسمان ہے موسیِ کاظم، فضیلت کی زمین پر آسمان ہے موسیِ کاظم۔ بس یہ آخری شعر، اس کے بعد کہ فلک سے آیا ہے قرآن زمین پر یہ بتانے کو، فلک سے آیا ہے قرآن زمین پر یہ بتانے کو، فضیلت کی زمین پر آسمان ہے موسیِ کاظم، فضیلت کی زمین پر آسمان ہے موسیِ کاظم، اور تمہارا ذکر لے آیا ہمیں
مرسل کے ممبر تک تمہارا ذکر لے آیا ہمیں, مرسل کے ممبر تک ہمارے مرتبے سب پر آیا ہے, موسیٰ کاظم ہمارے مرتبے سب پر آیا ہے, موسیٰ کاظم جو ان کو چھوڑ کے بھٹکے ہوئے ہیں آج وہ سن لے, جو ان کو چھوڑ کے بھٹکے ہوئے ہیں آج وہ سن لے, وہاں ہے مرضیِ داور جہاں ہے موسیٰ کاظم.